बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़, और बड़ी खबर यह है कि चेयरमैन नैब से मुतल्लिक बड़ा फैसला आ गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अहम तरीन और बड़ा हुक्म जारी कर दिया गया है। क्या चेयरमैन नैब को तोसी मिलेगी या नया चेयरमैन नैब आएगा? इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखने से पहले कुछ अहम तरीन बैकग्राउंड आपको बताना ज़रूरी है। और जनाब, मामला यह है कि मौजूदा चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर जावेद इकबाल की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म होने में अब गिनती के सिर्फ चंद रोज़ बाकी हैं। और इस मौके पर आपको यह बताना भी अज़द ज़रूरी है कि मौजूदा चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर जावेद इकबाल को जब तैनात किया गया था 4 साल पहले, तो उनकी इस तैनाती के अंदर मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का किसी किस्म का कोई हाथ या कोई किरदार नहीं था, बल्कि इनको उस वक्त की हुक्मरान जमात नवाज लीग और उस वक्त की अपोजिशन जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बाहमी मुशावरत के साथ जो है वो तैनात किया था। और बड़े ही फखरिया अंदाज में जस्टिस रिटायर जावेद इकबाल को पूरी कौम के सामने चेयरमैन नैब के तौर पर पेश भी किया गया था। लेकिन जब मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में, इमरान खान के दौर में, जब जो इदारे हैं उनको आज़ादी से काम करने का कहा गया, उनको आज़ाद छोड़ा गया, उन पर किसी किस्म का दबाव नहीं डाला गया, तो इसी आज़ादी को इस्तेमाल करते हुए मौजूदा चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर जावेद इकबाल ने जब एक एहतसाब के मामले में प्रो एक्टिव पॉलिसी का मुजाहरा किया और माजी के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नवाज लीग के रहनुमाओं के खिलाफ जो एहतसाब के केसेस रुके हुए थे, बने होने के बावजूद उन पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही थी। और यह भी वाज़ह रहे कि ये केसेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहीं बनाए थे, बल्कि नवाज लीग और पीपल्स पार्टी ने एक दूसरे के खिलाफ बनाए थे। उनके ऊपर जब कार्रवाई मौजूदा चेयरमैन नैब ने तेज की, तो फिर जनाब अली नैब के शिकंजे में नवाज लीग और पीपल्स पार्टी के कई रहनुमा जिनके ऊपर बड़ी करप्शन के इल्जामात थे, वो जनाब मुश्किलात का शिकार होने लगे, गिरफ्तारियां भी होने लगी। तो उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी और नवाज लीग की जानिब से बाकायदा तौर पर इस प्रोपेगेंडे का आगाज कर दिया गया कि मौजूदा चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर जावेद इकबाल जो हैं वो इमरान खान के गुलाम हैं, या फिर इमरान खान के सियासी जो एजेंडा है उसको मुकम्मल करने के आलाकार बने हुए हैं। ताम हुकूमत बारहा इस हवाले से बात कह चुकी कि उसने इदारों को आज़ाद छोड़ा हुआ है। नैब एक आज़ाद इदारा है, हुकूमत ने कोई केसेस नहीं बनाए, और नैब की जितनी भी कार्रवाइयाँ हैं वो चेयरमैन नैब खुद बगैर किसी से मशवरा किए, बगैर हुकूमत को बताए, बगैर हुकूमत से पूछे, खुद ये तमाम उनकी अपनी स्वाबदीद और वो खुद कर रहे हैं। और उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो वक्त करीब आता गया कि जब चेयरमैन नैब की मुद्दत जो है वो पूरी होनी थी, और अब उनकी मुद्दत पूरी होने में सिर्फ चंद दिन जब बाकी हैं, एक अहम तरीन फैसला सुप्रीम कोर्ट से भी आया है, हुकूमत के एंड पर भी एक कुछ अहम तरीन कार्ड्स हैं, और ये सवालात अब जो है उनके जवाबात मिलने बहुत नज़दीक हो गए। इनके जवाबात अब सामने की बात है कि क्या नया चेयरमैन नैब आएगा या मौजूदा चेयरमैन नैब के ओहदे की मुद्दत में तोसी होगी। लेकिन उससे पहले आपके सामने सुप्रीम कोर्ट का एक अहम तरीन फैसला जो कि मौजूदा चेयरमैन नैब के हक में आया। मामला कुछ यूं है कि सुप्रीम कोर्ट ने चेयरमैन नैब के खिलाफ दरखास्त नाकाबिले समाअत करार दे दी, और तौहीन अदालत की दरखास्त थी उनके खिलाफ, वो नाकाबिले समाअत करार देकर खारिज कर दी। और सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस उमर बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने वफाकी वजीर सनत व पैदावार खसरो बख्तियार के खिलाफ तहकीकात मुकम्मल न करने पर चेयरमैन नैब के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत की। दरखास्त गुजार का मौकफ यह था कि नैब ने मई 2020 में खसरो बख्तियार के खिलाफ इंक्वायरी मुकम्मल करने का बयान लाहौर हाई कोर्ट में दिया, और 3 माह में इंक्वायरी मुकम्मल न करके नैब ने तौहीन अदालत की है। यह दरखास्त गुजार का मौकफ था। जस्टिस मजहर आलम मियां खेल ने रिमार्क्स दिए कि कानून में कहां लिखा है कि इंक्वायरी मुकम्मल ना होने पर तौहीन अदालत लगेगी। जस्टिस काजी अमीन ने कहा कि जस्टिस काजी अमीन ने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट ने अपने फैसले में खुद कहा है कि उनकी तौहीन नहीं हुई, तो सुप्रीम कोर्ट कैसे कह दे कि हाई कोर्ट की तौहीन हुई है। डिप्टी प्रोसिक्यूटर नैब इमरानुल हक ने बताया कि खसरो बख्तियार के खिलाफ नैब लाहौर ने इंक्वायरी मुकम्मल करके सिफारिशात हेडक्वार्टर में भिजवा दी हैं। एग्जीक्यूटिव बोर्ड मीटिंग में इंक्वायरी रिपोर्ट पर फैसला होगा। जस्टिस मजहर आलम खेर ने दरखास्त गुजार से इस्तफसार किया कि कानून ने ट्रायल मुकम्मल करने के लिए कितना वक्त मुख्तस किया और कितने केसेस में इस पर अमल किया गया। जस्टिस उमर बंदयाल ने भी दरखास्त गुजार से सवाल किया कि क्या आपका जो वफाकी वजीर हैं खसरो बख्तियार, उनके खिलाफ कोई ज़ाती अनात तो नहीं। उन्होंने मजीद ये भी रिमार्क्स दिए कि हम नैब के काम में मुदाखलत नहीं कर सकते। जस्टिस उमर बंदयाल ने मजीद कहा कि मैं आपको एक्सपोज करना नहीं चाहता, लेकिन आपने केस की तैयारी नहीं की,
کسی کے کہنے پر سیاسی رہنما یا وفاقی وزیر کے خلاف نیب کو انکوائری کا حکم نہیں دے سکتے۔ سپریم کورٹ نے فیصلے میں کہا کہ چیئرمین نیب کے خلاف دائر موجودہ درخواست پر توہین عدالت کا حکم جاری نہیں کر سکتے، اور اس طرح سے انہوں نے یہ درخواست خارج کر دی، جو کہ بڑی مایوسی تھی نواز لیگ کے لیے، پیپلز پارٹی کے لیے، اپوزیشن کے رہنماؤں کے لیے، اور خاص طور پہ ایک ریلیف تھا بہت بڑا موجودہ چیئرمین نیب جن کے متعلق کہا جا رہا تھا کہ وہ اب ریٹائر ہونے والے ہیں۔ اس فیصلے سے یقیناً جو ہے وہ انہیں جو ہے ایک اطمینان جو ہے وہ ملا ہوگا۔ یہ ہے وہ بیک گراؤنڈ، اور اسی بیک گراؤنڈ کے ساتھ ساتھ کچھ اس کی ڈیٹیل ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ معاملہ کچھ یوں ہے جناب کہ چیئرمین نیب کی جو مدت ملازمت ہے اس کا اگر میں آپ کے سامنے ذکر کروں تو بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ چیئرمین نیب کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ 8 اکتوبر 2017 کو کیا گیا تھا، اور انہوں نے 10 اکتوبر 2017 سے اپنے 4 سالہ عہدے کا جو چارج ہے وہ انہوں نے سنبھالا تھا۔ لیکن نیب آرڈیننس 1999 کی شق 6B کے تحت چیئرمین نیب کے عہدے کی مدت میں جو توسیع ہے وہ نہیں کی جا سکتی، اور لیکن اس دوران پھر خبریں بھی آئیں کہ حکومت جو ہے وہ ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے ان کی مدت میں توسیع کے حوالے سے کوشش کر رہی ہے۔ سمری تیار ہے جو ہے وہ آرڈیننس کی، اور وہ جو آرڈیننس کا مسودہ ہے وہ تیار کر لیا گیا ہے اور جلد وہ صدر کو بھجوایا جا رہا ہے۔ پھر اس دوران یہ بھی اطلاعات آئیں کہ عمران خان نے اس حوالے سے کچھ اہم ترین لوگوں سے، اپنے نزدیکی جو آئین اور قانون کو سمجھتے ہیں، جس میں وفاقی وزیر قانون ہیں، اٹارنی جنرل ہیں، بابر اعوان ہیں، فواد چودھری ہیں، ان تمام لوگوں سے مشاورت انہوں نے کی، جس میں یہ معاملہ بھی ہوا کہ کیا شہباز شریف سے کچھ مشاورت کی جا سکتی ہے، کیونکہ 18ویں آئینی ترمیم کے بعد چیئرمین نیب کی جو تعیناتی ہے وہ وزیراعظم اور اپوزیشن لیڈر مل کر کرتے ہیں، جیسا کہ ماضی میں ہوا۔ لیکن موجودہ حکومت کا یا عمران خان کا یہ سٹانس تھا کہ شہباز شریف کے اوپر تو خود کیسز ہیں، اور شہباز شریف کے ساتھ یہ معاملہ ڈسکس کرنا کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے کہ جس شخص کے اوپر خود کیسز ہوں کرپشن کے، وہ خود یہ فیصلہ کیسے کر سکتا ہے یا اس فیصلے میں مشاورت کیسے دے سکتا ہے کہ چیئرمین نیب کون ہونا چاہیے جو کہ اس کے خلاف ان کیسز کی جو ہے وہ تحقیقات کرے۔ اس لیے عمران خان نے اس بات کا اعلان کیا تھا، حکومت نے اس بات کا اعلان کیا تھا کہ بالکل بھی مشاورت جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ نہیں کی جائے گی۔ تاہم اس کے بعد پھر کچھ قسم کی خبریں بھی آئیں کہ شاید جو ہے وہ نیب کے قانون میں کوئی تبدیلی کی جا رہی ہے، اور نیب کے اس قانون میں تبدیلی کے بعد پھر حکومت کو یہ اختیار حاصل ہو جائے گا کہ وہ ان کے عہدے کی مدت جو ہے اس میں توسیع کر سکتی ہے، کیونکہ پہلے جو نیب آرڈیننس ہے 1999 اس کی شق 6B کے تحت چیئرمین نیب کے عہدے کی مدت میں توسیع نہیں ہو سکتی۔ لیکن اگر نیب آرڈیننس 1999 کو بدل دیا جائے، چاہے پارلیمنٹ کے اندر قانون سازی کے ذریعے یا پھر اس کی شق کو کسی صدارتی آرڈیننس کے ذریعے، تو پھر اس کے بعد یقینی طور پر حکومت کو یہ اختیار حاصل ہو جائے گا۔ اس حوالے سے جو رائے ہے ماہر قانون کی وہ یہ کہتے ہیں، اور مقامی میڈیا میں بھی یہ بات آئی کہ وزارت قانون نے ایک صدارتی آرڈیننس کا جو مسودہ ہے وہ تیار کر رکھا ہے، جس کے تحت قانون تبدیل کر کے میں ریپیٹ کر رہا ہوں، قانون تبدیل کر کے موجودہ چیئرمین کو توسیع دی جا سکتی ہے۔ تاہم ابھی حتمی فیصلہ اس حوالے سے ہونا باقی ہے، اور اہم ترین ہے اگلے 2 سے 3 دن، خاص طور پہ اگلے 24 سے 36 گھنٹے، بلکہ لوگ کہہ رہے ہیں جو اہم ترین ذرائع ہیں کہ اہم ہے، کیونکہ 10 اکتوبر سے پہلے ہر صورت یہ فیصلہ کرنا ہے، اور اگر یہ توسیع نہیں دی گئی تو پھر جو چیئرمین نیب ہیں وہ 10 اکتوبر کو ریٹائر ہو جائیں گے۔ آج جو ہے وہ ڈپٹی چیئرمین نیب کے جو ہے وہ استعفے کی بھی خبر آئی ہے، اور اس کی تفصیلات بھی کچھ ایسے ہیں کہ قومی احساب بیورو کے ڈپٹی چیئرمین حسین اصغر نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا، اور سرکاری ذرائع کا کہنا ہے کہ ڈپٹی چیئرمین نیب حسین اصغر نے اپنا استعفیٰ صدر مملکت عارف علوی کو بھیج دیا ہے۔ ان کے جانے کے بعد بھی اب اگر جو موجودہ چیئرمین نیب ہیں وہ بھی اگر ریٹائر ہو جاتے ہیں 10 اکتوبر کو، تو پھر بالکل جو ہے وہ نیب فنکشنل نہیں رہے گا، تمام کیسز جو ہیں وہ ادھر ہی رک جائیں گے اور وہ آگے نہیں بڑھ پائیں گے۔ اس لیے اس معاملے کا حل نکالنے کے لیے حکومت، جو کہ اس معاملے پر شہباز شریف سے جو ہے وہ مشاورت نہیں کرنا چاہتی، ان کو یہ بتایا گیا ہے کہ ان کے پاس آپشن موجود ہیں کہ نیب آرڈیننس 99 کی شق 6B میں اگرچہ لکھا ہوا ہے کہ مدت 4 سال ہے، تاہم اگر حکومت اس میں کوئی توسیع کرنا چاہتی ہے تو اسے نیب قانون میں جو ہے وہ ترمیم کرنا ہوگی، کیونکہ وزیر اطلاعات نے بھی یہ کہہ دیا تھا کہ کوئی اپوزیشن رہنما سے مشاورت نہیں ہوگی۔ اور پھر جناب کچھ اور جو آئینی اور جو قانونی امور کے ماہر ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک جو مسودہ ہے اطلاعات کے مطابق وہ تیار کیا جا چکا ہے کہ 1999 کا جو نیب کا قانون ہے اس میں چیئرمین نیب کی مدت کے متعلق کیونکہ لکھا ہوا ہے کہ ناقابل توسیع ہے، اور اگر اس کو ناقابل توسیع کی بجائے قانون بدل کے قابل توسیع کر دیا جائے، اور وہ قانون پارلیمنٹ کے اندر بھی لا کے بدلا جا سکتا ہے اور صدارتی آرڈیننس کے ذریعے بھی،
تو اس کے بعد پھر اگر وزیر اعظم قانون کی منظوری کے بعد صدر یہ آرڈیننس، اور اگر وزیر اعظم کی منظوری کے بعد صدر یہ آرڈیننس جاری کر دیں تو پھر قانونی گنجائش جو ہے وہ نکل آئے گی، اور اس نئے قانون کے تحت حکومت صرف ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے جسٹس ریٹائر جاوید اقبال کو ایک اور مدت تک کی توسیع جو ہے وہ دے سکتی ہے۔ اور ایک اور مدت کی اگر بات ہو تو مدت میں کیونکہ 4 سال درج ہے، اب اس کے اوپر بھی کچھ ماہرین جو ہے وہ تقسیم ہے کہ کیا یہ مدت 4 سال کی ہوگی یا اس سے کم ہوگی۔ بہرحال معاملہ جو ہے وہ نہایت اہم ہے۔ سپریم کورٹ کا یہ جو فیصلہ آج ان کے حق میں آیا ہے، جس میں ان کے خلاف توہین عدالت کی جو درخواست تھی وہ خارج کر دی گئی ہے، اس سے بھی انہیں ایک بڑا ریلیف ملا ہے۔ اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ عمران خان اس حوالے سے اہم ترین جو مشاورت کا عمل ہے اسے مکمل کر چکے ہیں، اور اس حوالے سے جلد جو ہے وہ فیصلہ کیا جائے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد